आप देख रहे हो उज़ैफ़ी डाटा स्पोर्ट। इस वीडियो में हम वादी कागान के बारे में बात करेंगे। जिन भाइयों ने मेरे चैनल उज़ैफ़ी डाटा स्पोर्ट को सब्सक्राइब नहीं किया, उनसे गुजारिश है मेरे चैनल उज़ैफ़ी डाटा स्पोर्ट को सब्सक्राइब कर दें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक बआसानी पहुंच पाए। वादी कागान को पाकिस्तान के ज़िला मानसेरा की खूबसूरत वादियों में से एक ज़ेवर समझा जाता है। यह वादी तकरीबन 160 किलोमीटर लंबी है। ये मुल्क और बैरून मुल्क से आने वाले सयाहों के लिए मौसम गर्मा की छुट्टियों का एक मशहूर जगह है। वादी में बोले जाने वाली मकबूल ज़ुबानें हिंदको, गुज्जर और गोजरी हैं, जबकि कौमी ज़बान उर्दू भी बड़े पैमाने पर समझी जाती है और बोली जाती है। वादी कागान दारुल हुकूमत इस्लामाबाद से तकरीबन 250 किलोमीटर के फासले पर वाक़ है। वादी की इस तरफ जाने वाली सड़क मुख्तलिफ कस्बों और शहरों से गुजरती है। ख़ास तौर पर टेक्सला, एबटाबाद, मानसेरा और बालाकोट आखिरी शहर कस्बा जो वादी कागान के शुरू से पहले आता है वो बालाकोट है। बालाकोट 19वीं सदी के अव्वल में सिखों और मुसलमानों के दरमियान एक अहम तारीखी लड़ाई का मुकाम था और यहाँ एक अहम मुस्लिम रहनुमा सैयद अहमद शहीद की कब्र भी है। दूर दराज के इलाकों से आने वाले सयाह अमूमन कागान की खूबसूरत वादियों में सरकारी तौर पर जाने से पहले रात के लिए बालाकोट में ठहरने को तरजीह देते हैं। कावाई, ये वादी कागान का कस्बा है। कागान में दाखिल होने के बाद पहला कस्बा जो हमारे रास्ते में आता है वो कावाई है। कावाई बालाकोट से 24 किलोमीटर के फासले पर वाक़ है और बहुत कम लोगों का घर है। वो ट्रैक जो देवदार के घने जंगलात से कावाई हवाओं से गुजरता है और यहाँ गीले मौसम में लैंडस्लाइडिंग का इंतहाई खतरा भी हो सकता है। जबकि दूसरा कस्बा शुगरान, कावाई को अबूर करने के बाद से खुद को शुगरान कस्बे में पाते हैं जो खूबसूरत नज़ारों के साथ एक आसमानी जगह है। शुगरान सतह समंदर से 2400 मीटर की बुलंदी पर वाक़ है। इस बुलंदी पर यह वादी से बिल्कुल ऊपर खड़ा है। शुगरान में कई गेस्ट हाउसेज भी हैं जिन्हें रात के लिए ठिकाने के तौर पर इस्तेमाल किया जा सकता है। सबसे ज़्यादा मारूफ जगह महकमा जंगलात का रेस्ट हाउस भी वहाँ पर मौजूद है। शुगरान 3 खूबसूरत बर्फ़ पोश चोटियों के शानदार नज़ारे भी पेश करता है, यानी कि मूसा का मुसल्ला, मकरा, मलका पर्वत और सिरीपाए। एक बार जब आप शुगरान को अबूर करते हैं तो एक खड़ी चढ़ाई आपको सिरी और पाए के शानदार सतह मुर्तफा की तरफ ले जाती है। सिरी और पाया खूबसूरत शुगरान के बिल्कुल ऊपर एक सतह मुर्तफा है। पाया को फौरी तौर पर इसकी खूबसूरत झील के लिए पहचाना जाता है जो इसके आसपास की हरियाली की इक्कासी करती है। मजीद आगे सिरी पर सतह मुर्तफा वाक़ है। सिरी पाए तक जीप ड्राइवर या शुगरान से तकरीबन 2.5 घंटे की पैदल सफ़र के ज़रिए पहुँचा जा सकता है। पाया 11,200 मीटर की बुलंदी पर वाक़ है। सिरी और पाए के दरमियानी फासला जीप के ज़रिए तकरीबन 15 मिनट से तय किया जा सकता है। सिरी में एक फॉरेस्ट हाउस भी वाक़ है जहाँ पर लोग ठहर सकते हैं। मैना मेंडोज सतह समंदर से तकरीबन 8,000 फुट की बुलंदी पर वाक़ है। पाया से पैदल सफ़र के ज़रिए मैना मेंडोज तक पहुँचने में तकरीबन 4 घंटे लगते हैं। मैना मेंडोज का दौरा करने का बेहतरीन वक्त जुलाई और अगस्त है क्योंकि ये साल का ये वक्त होता है जब फूल पूरी तरह खिले होते हैं। मैना मेंडोज से शुगरान तक 3 घंटे का हाइकिंग ट्रैक भी मौजूद है। शरण पास से तकरीबन 16 किलोमीटर का जीप ट्रैक जो कि द्रैकनहार के मुखालिफ किनारे पर वाक़ है शरण की तरफ जाता है। शरण 7,872 फीट की बुलंदी पर वाक़ है। ये एक ऐसा हिस्सा है अगर पहाड़ी सिलसिला जो मूसा का मुसल्ला को 13,372 फुट की बुलंद तरीन चोटी के तौर पर फ़ख्र करता है। शीनू शरण के करीब में एक और कस्बा काबिल ज़िक्र है। शीनू ये कस्बा अपनी ट्राउट मछली के लिए मशहूर है जो ट्राउट मछलियों का एक भरपूर ज़रिया है। सयाह शीनू में माही गिरी का लाइसेंस भी खरीद सकते हैं जो इन्हें अच्छी तरह ज़ख़ीरा शुदा दरिया में मछलियाँ पकड़ने की भरपूर इजाज़त देता है। जेड एक छोटा सा शहर है जो अपनी दस्तकारी के लिए पहचाना जाता है। दस्तकारी का कारोबार निजी तौर पर और हुकूमत के ताउन से चलाया जाता है। हुकूमत जेड में दस्तकारी की तरक्की का एक मरकज़ भी चलाती है। जेड में फ़रोख्त होने वाली दस्तकारी बुनियादी तौर पर काफ़ी मशहूर है जिसमें हाथ से बनाया गया फर्नीचर, हाथ से बनी हुई ऊनी शालें, टोपियाँ काफ़ी मशहूर हैं। खानियान महदेरी से थोड़े फासले पर खानियान आता है। खानियान द्रैकनहार के दाएं किनारे पर वाक़ है और कमाल बांध जंगल और डना मेंडोज में जाने वाले लोगों के लिए एक बेस कैंप के तौर पर काम करता है। डना मेंडोज खानियान से 10 किलोमीटर का जीप ट्रैक डना मेंडोज की तरफ जाता है। ट्रैक सिर्फ 10 किलोमीटर लंबा होने के बावजूद भी डना मेंडोज तक जाने के लिए 3 घंटे लगते हैं और ये 10,000 फुट की बुलंदी पर वाक़ है और बर्फ़ से ढकी हुई कई चोटियों के नज़ारे पेश करता है जो 15,000 फीट से अबव हैं। तहम जीप ट्रैक फ़िलहाल नाकाबिल रसाई है।
جس کی وجہ سے ڈینا مینڈوز تک پہنچنے کے لیے تقریباً 3 گھنٹے پیدل چلتے ہیں۔ ملکنڈی جنگل۔ ملکنڈی کا جنگل ایک گنجان آباد جنگل ہے جس میں کالے ریچھ اور چیتے پائے جاتے ہیں۔ یہ مویشی کسانوں کی ایک چھوٹی سی تعداد کے گھر کے طور پر کام کرتا ہے۔ کالے ریچھ اکثر انسانی آبادی کے علاقوں میں گھس جاتے ہیں اور فصلوں کو نقصان پہنچاتے ہیں، اس لیے ملکنڈی میں ریچھ مار گرانا ایک بڑی بات سمجھا جاتا ہے۔ نشانہ بازوں کو اکثر جنگلات کے افسران مختلف انعامات سے نوازتے ہیں۔ کالے ریچھ اور چیتے کے علاوہ بہت کم تعداد میں سرخ ریچھ، کستوری ہرن بھی ملکنڈی کے جنگل میں پائے جاتے ہیں۔ ناران۔ ناران وادی کا سب سے زیادہ دیکھے جانے والا گنجان آباد سیاحوں کی توجہ کا واحد مرکز ہے۔ یہ متعدد ہوٹلوں، ریستوران، خیمہ گاہوں کا گھر ہے۔ ناران سطح سمندر سے 2427 میٹر بلندی پر واقع ہے۔ بالا کوٹ سے تقریباً 82 کلومیٹر ہے۔ ناران وادی کاغان میں سیاحت کا مرکز ہے، لیکن ناران میں کوئی بینک موجود نہیں ہے۔ جھیل سیف الملوک۔ جھیل سیف الملوک ناران سے 10 کلومیٹر مشرق میں جھیل سیف الملوک واقع ہے۔ یہ سطح سمندر سے تقریباً 3212 میٹر کی بلندی پر واقع ہے۔ سردیوں میں جھیل برف کی چادر سے ڈھکی ہوئی ہوتی ہے، جبکہ اپریل میں جب برف پگھلنا شروع ہو جاتی ہے جھیل کی سطح پر چھوٹے آئس برگ تیرتے ہوئے دیکھے جا سکتے ہیں۔ جھیل کے بالکل پیچھے پہاڑ کو ملکہ پربت کہتے ہیں، جو کہ جھیل کے پیچھے واقع ہے۔ یہ بھی ایک منفرد نظارہ کے طور پر پیش کرتا ہے۔ جھیل سیف الملوک گلیشیئر تک بھی جا سکتے ہیں، جو کہ جنوب کی طرف واقع ہے، اور 4300 میٹر کی ٹریکنگ پاس کی مسافت طے کر کے جھیل کی دوسری طرف کی بستیوں تک بھی پہنچ سکتے ہیں۔ آنسو جھیل۔ آنسو جھیل ہمالیہ کے پہاڑی سلسلے میں ملکہ پربت کے قریب واقع ہے۔ اس جھیل کا نام اس کی آنسو نما شکل کی وجہ سے رکھا گیا ہے۔ آنسو جھیل کو پاکستان ایئر فورس کے پائلٹس نے 1993 میں نسبت کم اونچائی پر پرواز کرتے وقت دریافت کیا تھا۔ اس سے پہلے یہ جھیل مقامی لوگوں کے لیے بھی آشنا نہ تھی۔ جھیل سیف الملوک سے ایک سخت سفر کے ذریعے آنسو جھیل تک پہنچا جا سکتا ہے، تاہم مہندیری سے جھیل تک پہنچنے کے لیے ایک متبادل راستہ موجود ہے، لیکن اس راستے کو ترجیح نہیں دی جا سکتی کیونکہ یہ ایک کم پیدل راستہ ہے اور مشکلات کا علم نہیں۔ آنسو جھیل کا دورہ کرنے کا بہترین موسم مئی سے جولائی تک ہے۔ بیٹا کنڈی۔ بابو سر درہ کی طرف بڑھتے ہوئے پہلا قصبہ جس سے کوئی ٹھوکر کھاتا ہے وہ بیٹا کنڈی ہے۔ بیٹا کنڈی کی بلندی سطح سمندر سے 2624 میٹر ہے۔ یہ ناران سے 16 کلومیٹر کے فاصلے پر واقع ہے۔ ایک ریسٹ ہاؤس اور 3 دیگر ہوٹل بیٹا کنڈی میں واقع ہیں۔ بیٹا کنڈی وادی کا آخری گاؤں ہے جو تمام موسم سرما میں کھلا رہتا ہے۔ لالا زر۔ بیٹا کنڈی سے تقریباً 2 کلومیٹر کا ایک جیپ ٹریک لالا زر کی طرف جاتا ہے۔ لالا زر موسم بہار کے موسم میں کھلتے پھولوں سے بھرے ہوئے اپنے میدانوں کے لیے مشہور ہے۔ لالا زر میں آلو کے بے شمار کھیت بھی موجود ہیں۔ بوروائی۔ بوروائی بیٹا کنڈی سے تقریباً کلومیٹر کے فاصلے پر واقع ہے۔ ناران سے جلکھنڈ تک کی سڑک جیسے منسیرا ناران جلکھنڈ ہائی وے بھی کہا جاتا ہے، ملک کی بہترین سڑکوں میں سے ایک ہے۔ جلکھنڈ۔ آگے سڑک جلکھنڈ ہے، یہ بوروائی سے 12 کلومیٹر کے فاصلے پر واقع ہے۔ یہ ایک وہ جگہ ہے جہاں سے جلکھنڈ ندی براہ راست ندی کنہار میں بہتی ہے۔ جلکھنڈ سے MNJ ہائی وے 2 حصوں میں بٹ جاتی ہے، ایک حصہ چلاس کی طرف چلا جاتا ہے اور دوسرا کھکرام میں شامل ہو جاتی ہے، جبکہ دوسرا شادرہ جاتا ہے، بالآخر آزاد کشمیر کے مظفر آباد پہنچ جاتا ہے۔ پیالہ جھیل۔ پیالہ جھیل جلکھنڈ سے تقریباً 1 کلومیٹر مشرق میں واقع ہے۔ اس جھیل کا پانی نیلے رنگ کا ہے، اردو میں کٹورا کا مخفف پیالہ ہے۔ اس جھیل کا نام پیالے جیسی شکل کی وجہ سے رکھا گیا۔ یہ بھی دیکھنے والوں کے لیے ایک منفرد جگہ ہے۔ نوری ٹاپ۔ نوری جھیل۔ نوری ٹاپ سطح سمندر سے 12900 فٹ کی بلندی پر واقع ہے۔ یہ سال بھر برف سے ڈھکی رہتی ہے۔ نوری سے لے کر رتی گلی اور سرل جھیل تک 2 ہائکنگ ٹریکس نکلتے ہیں۔ نوری جھیل وادی کاغان اور آزاد کشمیر کی سرحد پر واقع ہے۔ یہ سطح سمندر سے 12780 فٹ کی بلندی پر ہے۔ جھیل تک ایک جیپ کے ذریعے جلکھنڈ کے ذریعے 1.5 گھنٹے میں پہنچا جا سکتا ہے۔ بیسل۔ جلکھنڈ کے شمال میں سڑک بہت تیزی سے اٹھتی ہے اور بیسل تک پہنچتی ہے، جو کہ وادی کاغان کے سرسبز شاداب جنگلات کے بالکل برعکس بیسل صرف 20 چٹانوں کے نظارے پیش کرتا ہے۔ یہ لولو سر جھیل کے بیس کیمپ کے طور پر بھی کام کرتا ہے۔ لولو سر جھیل۔ یہ جھیل 10,000 فٹ کی بلندی پر واقع ہے۔ جھیل سے نکلنے والا پانی دریا کنہار میں بہتا ہے، اس کی طاقت میں مزید اضافہ کرتا ہے۔ لولو سر جھیل کو نیلے اور سنہرے جنگلی پھولوں سے سجایا گیا ہے۔ دودھی پستر جھیل۔
ایک اور خوبصورت دودھی پستر جھیل جو برف پوش چوٹیوں سے گھری ہوئی ہے، یہ 3800 میٹر کی بلندی پر ہے۔ لفظ دودھی کا مطلب سفید اور سر کا مطلب جھیل ہے۔ اس جھیل کو یہ نام آس پاس کی چوٹیوں پر برف کے سفید رنگ کی وجہ سے دیا گیا ہے۔ دودھی پستر جھیل وادی میں پہنچنے کے لیے مشکل ترین مقامات میں سے ایک ہے۔ بیسل سے تقریباً 6 گھنٹے کی سخت ٹریک جھیل کی طرف جاتا ہے۔ بابو سر پاس وادی کاغان کے آخر میں اونچے پہاڑوں نے بند کر دیا ہے، لیکن ایک درا جیب کے قابل سڑک سانپ کو چلاس کی وادی میں جانے دیتا ہے۔ یہ 4173 میٹر بلند بابو سر درہ ہے۔ بابو سر درہ کاغان وادی کا اختتام ہے، جو پورے اختتام پینوراما کا حکم دیتا ہے۔ بابو سر پاس بالاکوٹ سے 161 کلومیٹر اور ناران سے 75 کلومیٹر دور ہے۔ یہاں ایک مینار پاس کے سب سے اونچے مقام کی طرف 13,690 فٹ کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ بابو سر وادی کاغان اور گلگت کے درمیان دروازہ ہے۔ بابو سر پاس کی سڑک اکتوبر سے جون تک بند رہتی ہے، جو کہ مون سون کے موسم میں بھی محدود ہوتی ہے۔